हुसैन खानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यहाँ सुहेल वड़ाई साहब, इरशाद भट्टी साहब, मज़हर अब्बास साहब भी मौजूद हैं। हम इल्मी तौर पर समझने की कोशिश कर रहे हैं दुनिया भर और पाकिस्तान में जो सियासी रुझानात हैं, ख़ास तौर पर जो एक पॉपुलिज़म का राइज़ है, दूसरे मुल्कों में भी हुआ, अमरीका में भी है। दूसरी जगह देखें तो ये होता है कि उन रहनुमाओं की कुछ खदमात भी सामने नज़र आती हैं। जिस तरह ट्रंप एक ऐसे लीडर साबित हुए, लेकिन उनको वहाँ पर ऐसा तबका जिसको टैक्स रिलीफ मिले वो उनकी तारीफ़ करता है, बैरूनी मामलात को दुरुस्त रखने में उनकी तारीफ़ की जाती है। इसी तरह मोदी की बात होती है तो ये बात सही है कि वो नेहरू और मनमोहन की मईशत का फल खाया उन्होंने, लेकिन उसको आगे बढ़ाया, 7वें नंबर से 4थे नंबर की इकॉनमी बना दिया। पाकिस्तान में इससे बहुत मुख्तलिफ नहीं है सूरत हाल के कारकर्दगी का जो सवाल है वो पर्चे में मौजूद ही नहीं है, लेकिन मकबूलियत बढ़ती चली जा रही है। देखिए, पाकिस्तानी कौम हमेशा से एक जज्बाती कौम रही है। मिस्र ने इसराइल से समझौता कर लिया, उर्दन ने कर लिया, दीगर अरब ममालिक उनसे बात कर रहे हैं, फ़लस्तीनियों ने बातचीत शुरू कर दी। हमारे यहाँ अभी तक वही मौक़िफ़ है जो 1948 में था। तो एक हम इसी तरीके के साथ अमेरिका का हमारे इंतखाबात से ना कुछ लेना था ना देना था उन्होंने, बल्कि अब तो बयान भी दे दिया कि भाई कोई भी मुंतखब हो जाए हम उससे बातचीत करेंगे। ना अमेरिका की अब पाकिस्तान को उतनी इमदाद है कि वो इमदाद बंद करके हुकूमत पर कोई दबाव डाल सकते हैं। मगर हमारे यहाँ फिर भी लोगों को ये गुमान है कि नहीं जी, जो कुछ हमारे यहाँ हुआ है वो अमेरिका ने कराया है। तो साजिशी नज़रिए, और फिर वो साजिशी नज़रिए जिस तेज़ी के साथ अब फैलते हैं, अगर किसी का मकसद सिर्फ ये हो कि झूठी सच्ची कहानियाँ व्हाट्सएप पे फैलाए, सोशल मीडिया के ज़रिए फैलाए, तो उस माहौल के अंदर पॉपुलिज़म तो बढ़ता है और पॉपुलिज़म से यकीनन हिमायत भी लोगों को हासिल होती है, लेकिन कोई मसला नहीं हल होता। आखिर देखिए, सिपाही जो है उसकी तरबियत तो ये होती है कि दुश्मन को ढूंढो और उसको मार डालो, लेकिन सियासत तो असल में है ही बैठकर बात करने का नाम। और अगर कोई बहुत उसको सपोर्ट हासिल है, 100% सपोर्ट किसी को हासिल नहीं होती, तो अगर कोई 70% भी सपोर्ट हासिल कर ले तब भी उसको अपने ही मुल्क के 29% शहरियों के साथ डील करना होगा जो उसकी पार्टी में नहीं है या जो उसके हामी नहीं है। जब जिन पॉपुलिस्ट ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि नहीं, हमारी सियासत हक़ और बातिल की जंग है जिसमें हम हक़ हैं और दूसरे बातिल हैं, वहाँ हमेशा मुश्किल हुई है और पाकिस्तान उसी मरहले से गुजर रहा है। सुहेल साहब जी, हुसैन खानी साहब, जो हालिया इलेक्शन हुआ है, आप भी, मुझे पता है, बड़ा कीनली आपकी पाकिस्तान में भी इंटरेस्ट है, इलेक्शन भी आपने बड़ा गौर से देखा होगा। आप क्या समझते हैं, क्या नए ट्रेंड्स हैं, हम आगे बढ़े हैं, पीछे गए हैं, आगे क्या आपको नज़र आ रहा है पाकिस्तान के लिए? देखिए, एक बात तो तय है कि पाकिस्तानी अवाम ने ये तो मौक़िफ़ अपना वाज़े कर दिया कि हमको इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से सियासत में मुदाखलत पसंद नहीं है और हम किसी के रोब में और उनकी यानी मुख्तलिफ़ किस्म की जिसको कहिए हिकमत हाय अमली की वजह से अपनी राय भी नहीं बदलेंगे। जो हमारी राय है हम उसका इजहार करेंगे, जिस तरह भी करें, चाहे वो सही है चाहे गलत है, हमारी अपनी अपनी राय है। तो इस लिहाज से तो पाकिस्तान आगे बढ़ा है, लेकिन जिस लिहाज से आगे नहीं बढ़ा वो ये है कि अब भी मसलन ये कि हमारे ये बहुत पीटीआई वालों ने बहुत कामयाबी हासिल की कि आज़ाद उम्मीदवार खड़े कर दिया और उन आज़ाद उम्मीदवारों को भी वोट मिल गए और वो जीत गए बड़ी तादाद में। लेकिन बजाय इसके कि वो उसके बाद भी ये कहें कि अच्छा भी चंद सीटों पे या ज़्यादा सीटों पे जहाँ भी हमारे साथ बेईमानी हुई है या नाइंसाफ़ी हुई है हम उसका इजाला कानूनी तरीके से करने की कोशिश करेंगे, वो एक तरह से जैसे गाड़ी फंसा के खड़े हो गए। तो उनका जब वो दूसरों को चोर डाकू और गद्दार कहेंगे तो उनके साथ वो मिलके हुकूमत तो नहीं बना सकेंगे। तो पाकिस्तान को फिर एक डेडलॉक का सामना है और ये डेडलॉक दुनिया में कोई पसंद नहीं करता। इस वक्त पाकिस्तान 128 अरब डॉलर का मकरूज़ है दूसरों का, उसमें से 28 अरब डॉलर तो अगले 2 साल में वाजिबुल अदा हैं। मगर इस इलेक्शन में किसी ने ये दोनों आदाद शुमार कौम के सामने नहीं रखे। सारी सियासत किसी फ़र्द से मोहब्बत और किसी दूसरे फ़र्द से नफ़रत के गिर्द घूम रही है। तो इस लिहाज से पाकिस्तान कतन आगे नहीं बढ़ा और इफ़हाम तफ़हीम की वो फ़ज़ा अभी तक पाकिस्तान में पैदा नहीं हुई जिसके नतीजे में पार्लिमानी जमहूरियत आगे चल सके। हक़ानी, ये जो सूरत हाल है कि पाकिस्तान को हमेशा वेस्ट में ख़ास तौर पे एक ऐसे मुल्क के तौर पे देखा जाता है जहाँ इंतहा पसंदी माफ़ कीजिएगा बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम जब इलेक्शंस की बात आती है, इलेक्शंस में देखते हैं तो पाकिस्तान में मजहबी जमातों को
کبھی بھی بہت زیادہ ووٹ نہیں ملا، اور اس مرتبہ تو کمپلیٹلی ایک طریقے سے ریجیکشن نظر آ رہا ہے. وہ الیکشن پہ انہوں نے چیلنج وغیرہ کیا، وہ الگ بات ہے. تو یہ جو ٹرینڈ ہے کہ پاکستان کو ویزاوی انڈیا، کہ جہاں ایک ایکسٹریمسٹ الیکٹورل سپورٹ حاصل ہے ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ کو، اس کو ویسٹ میں پاکستان کو یعنی ان الیکشنز کے حوالے سے، ریلیجس پارٹیز کے حوالے سے وہاں پرسیپشن تبدیل کیوں نہیں ہوتا؟ دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے یہ کہنا غلط ہے، اور یہ آپ اور ہم سب تھوڑی سی ڈنڈی مارتے ہیں جب ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ انتہا پسندی صرف ریلیجس پارٹیز سے وابستہ ہے. یہ بھی تو انتہا پسندی ہے کہ آپ دوسرے ملکوں پر الزام لگائیں، کوئی ثبوت فراہم نہ کریں. یہ بھی انتہا پسندی ہے کہ آپ کسی ایسی سرکار کو جس کو دنیا کا کوئی ملک تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے، آپ ان کو حریت پسند قرار دے دیں اور کہہ دیں کہ انہوں نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں. یہ بھی انتہا پسندی ہے کہ ایک ملک دوسرے ملک پر حملہ کرنے والا ہو تو اس دن آپ اس ملک کے اندر مل کر اس کے سربراہ کے ساتھ یہ تاثر دیں دنیا کو کہ ہم تو ان کے ساتھ ہیں، حملہ آوروں کے ساتھ ہیں، نہ کہ ہم یعنی نیوٹرل بھی نہیں ہیں اور نہ ہی ہم مظلوم کے ساتھ ہیں. تو انتہا پسندی کی کئی شکلیں ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو متشدد سیاست ہے یہ بھی لوگوں کو انتہا پسندی لگتی ہے. یہ آپ بھارت کی مثال دے رہے ہیں، وہاں کی سیاست ابھی تک سیاست کی گاڑی آگے چلی جا رہی ہے. الیکشن ہو رہا ہے، عدالتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں، کچھ صحیح ہو رہے ہیں، کچھ غلط ہو رہے ہیں. بیشتر ریاستوں میں دوسری پارٹیوں کی حکومتیں ہیں اور ان کو حکومتوں کو چلنے دیا جا رہا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ باقی ملکوں کے ساتھ ڈیلنگ میں اس انتہا پسندی کا مظاہرہ نہیں ہو رہا. تو اگر دوسروں کو یہ لگے کہ ہم سے ڈیلنگ میں انتہا پسندی نہیں ہے تو پھر اس سے لوگ صرف نظر کرتے ہیں. ان کو اس سے مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے ہاں کیا کر رہے ہیں، ان کو اس سے مطلب ہے کہ آپ کے ہاں ہونے والی چیزوں سے دوسروں پر کیا اثر پڑ رہا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ جو بھی گورنمنٹ اب بننے جا رہی ہے، مظاہر تو یہی لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون لیڈ کولیشن گورنمنٹ بنے گی. آپ میاں نواز شریف کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں. اگر فرض کریں وہ پرائم منسٹر ہوتے ہیں اور ان کا انڈیا کے ساتھ دوستی کا ایک اپنا ایک پرسپیکٹو رہا ہے جس کی مخالفت بھی رہی ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کی ریلیشن شپ میں کوئی بریک تھرو آ سکتا ہے؟ مظہر پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کہا نواز شریف سے میرا ایک تعلق رہا ہے. میرا اللہ کے فضل سے سب سے کوئی نہ کوئی تعلق رہا ہے اور ہے. اصل بات یہ ہے کہ تجزیاتی طور پہ بات کو دیکھنا الگ ہوتا ہے، ذاتی تعلق الگ ہوتا ہے. اس مینڈیٹ کے ساتھ جو کہ ایک محدود مینڈیٹ ہے، کوئی بھی حکومت بہت بڑے بڑے فیصلے شاید نہ کر پائے. تو اس کو ایک بار پھر عوام کے پاس جانا ہوگا اور عوام سے مینڈیٹ لینا ہوگا. اس دوران کیا پاپولزم کی وہ لہر جو اس بار محسوس ہوئی ہے وہ ختم ہو جائے گی یا کم ہو جائے گی؟ اور اس طرح کم ہو کہ آرگینکلی کم ہو، سیاسی طور پر کم ہو، زور زبردستی سے کم کرنے کی کوشش نہ ہو رہی ہو، لٹھ ماری نہ ہو رہی ہو جو پچھلے عرصے میں ہوئی ہے، وہ بھی لوگوں کو دنیا کو پسند نہیں آئی. تو بھارت اور پاکستان کے درمیان اگر کوئی مفاہمت کا دروازہ کھلے گا تو وہ اس وقت کھلے گا کہ جب دونوں کو یہ اعتماد ہو کہ دوسری طرف سے معاہدے پر دستخط کرنے والا آج سے چند برس بعد بھی اس معاہدے پر عمل درآمد کرانے کی پوزیشن میں ہوگا یا اس کے ساتھی اس معاہدے پر عمل درآمد کرانے کی پوزیشن میں ہوں گے. اس میں آپ کو مثال دیتا ہوں شملہ معاہدے کی. ذوالفقار علی بھٹو نے شملہ معاہدے پہ دستخط کیے، اندرا گاندھی نے دستخط کیے. اندرا گاندھی اور ان کی پارٹی اس کے بعد کئی سال تک حکومت میں رہے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو کو اس کے چند سال کے بعد ہی نہ صرف اقتدار سے الگ کر دیا گیا بلکہ زندگی سے بھی محروم کر دیا گیا. تو اس کے بعد پھر پاکستان نے شملہ معاہدے کو تسلیم کرنے سے بھی انکار کر دیا. تو اس لیے اس بار میرا یہ خیال ہے کہ یہ میں آپ کو واضح کر دوں، عرب حکومتیں چاہتی ہیں کہ پاکستان اور بھارت کی مفاہمت ہو، ایران چاہتا ہے کہ پاکستان اور بھارت کی مفاہمت ہو، چین چاہتا ہے کہ پاکستان اور بھارت کی مفاہمت ہو، اور مغربی ممالک چاہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کی مفاہمت ہو. وہ آپ کو ایک لطیفہ یاد ہوگا، کسی زمانے میں لوگ کہتے تھے کہ ایک آدمی ہر وقت دعا کرتا رہتا تھا کہ اللہ میاں میرے لیے یہ کر دے، اللہ میاں. تو کسی نے اس کو کہا کہ بھائی اللہ میاں کے پاس اور بھی دنیا میں کئی عرب لوگ ہیں، ان کی بھی اس کو توجہ اس کو دینی ہوتی ہے، صرف تیرے لیے سب کچھ نہیں ہو سکتا. اسی طریقے کے ساتھ باقی ساری دنیا کی بھی جو توجہ ہے وہ دنیا میں اور بہت ساری چیزوں پہ بھی ہے. وہ سارا کچھ، ساری توجہ صرف پاکستان اور پاکستان کے پڑوسیوں کے ساتھ اس کے مسائل کو حل کرنے میں نہیں لگا سکتے. اگر ہمارے ہاں اندرونی طور پہ کچھ استحکام ہوا
اور اس کے بعد نواز شریف صاحب نے یا شہباز شریف صاحب کی حکومت نے، دونوں میں سے جس کی بھی حکومت بنتی ہے، یا بلاول بھٹو زرداری، جو بھی وزیر اعظم بنتا ہے ایک مخلوط حکومت کا، اس نے کوئی قدم اٹھایا اور لوگوں کو یہ باور کرایا کہ ہم سنجیدہ ہیں اپنی معیشت کو درست کرنے میں، اپنی سیاست کو درست کرنے میں، اور دوسرے ملکوں سے مفاہمت پیدا کرنے میں، اور ہر چیز ایک نعرہ نہیں بنے گی، ہر چیز ایک ٹک ٹاک کا ویڈیو نہیں بنے گا، بلکہ سنجیدہ بات ہوگی. آپ